फरमाएं। सबको तहे दिल से मुबारकबाद और शुक्रिया ये इस्तक़बालिया के लिए। आपके सामने केरला से आप लोग एसएसएफ जानते हैं? जो एसएसएफ सुना है वो अपने हाथ उठाओ। हाँ, माशाअल्लाह। 25 साल पहले रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट में राजापुर में एसएसएफ बना गया, सुन्नी स्टूडेंट्स फेडरेशन। ये बच्चों के लिए है, मतलब मदरसा और यूनिवर्सिटियों में पढ़ने वाले तालिब इल्म के लिए। उसके बाद वाले नौजवान की एक तंजीम है, इस तंजीम का नाम है SYS, सुन्नी युवा जनसंघ, यूथ सोसाइटी। संघ आप जानते हैं? संघ का क्या मायना है? ये लोग मलयाली हैं, हिंदी वाले, मराठी, महाराष्ट्र वाले अपने हाथ उठाओ। मुंबई वाले हाथ उठाओ भाई, मुंबई वाले। और यूपी वाले, बिहार वाले, माशाअल्लाह। बंगाल वाले, वेस्ट बंगाल, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कर्नाटक वो भी है माशाअल्लाह। और दीगर सूबे वाले, गुजरात है, केरला से भी है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाह खैर और बरकत अता फरमाए। सुन्नी नौजवान कमेटी के तमाम कारकुन, इसका सदर और सेक्रेटरियाँ 18 लोग हैं, सब लोग यहाँ हाजिर हैं। अल्लाह ताला सबको खैर और बरकत फरमाए। इसमें मौलाना फारूक नईमी साहब बुखारी बहुत मशहूर मुक़र्रिर भी है और इस सबका नेशनल सदर भी रहा था। और मौलाना अब्दुल जलील सकाफ़ी साहब है, वो भी बहुत बड़े मुक़र्रिर हैं। और मौलाना सिद्दीक सकाफ़ी है, वो केरला के चीफ मिनिस्टर का एडवाइज़र भी है। और मौलाना कुली मोहम्मद सकाफ़ी है, वो सब लोग अपने हाथ उठाएं, लोगों को तारुफ हो जाए। वो जामिया मरकज़ के मुदरिस भी है। और उमर साहब है, वो मास्टर जी है, हमारे दरबार डिपार्टमेंट का सेक्रेटरी भी है। और हाजी अब्दुल मजीद साहब है, वो चीफ एडिटर भी है, बहुत बलबला अंगेज मुक़र्रिर है, हैरत अंगेज। जी। और जफर साहब है, वो एसएसएफ का सेक्रेटरी भी रहा, आज वो SYS का IT डिपार्टमेंट का मैनेजर भी है। और यहाँ हमारे RP हुसैन साहब, इनमें से उर्दू बोलने वाले इकलौता आदमी हैं और सबको उर्दू पढ़ाते भी हैं, अभी हेड मास्टर भी है। और जनाब हमारे सीनियर लीडर जो सादिक मास्टर जी है, तकरीबन 40 साल से लीडर है। SSF का यूनिट से शुरू हुआ, अभी स्टेट का फायदा होते ही इकट्ठा हो गया। जमीयतुल उलमा का कॉन्फ्रेंस का भी ये प्रोग्राम कमेटी डायरेक्टर है। और मौलाना अब्दुल रशीद सकाफ़ी साहब हैं, वो भी एडिटर भी है, मुदरिस भी है। और हाजी अब्दुल रशीद साहब, वो भी मास्टर जी है, अल-मकरू सुन्निया इस्लामिया का वो जनरल सेक्रेटरी भी हैं। और जाफर साहब ठेकेदार भी है, इंजीनियर भी है। और मौलाना ये हमारे शहीर साहब हैं, कि वो हिंदी के अध्यापक है, वो हिंदी में बात कर सकते हैं। इंशाअल्लाह सबकी नुमाइंदा के हैसियत में वो आपसे बात करेंगे इंशाअल्लाह। और कलाम साहब है, अरबी टीचर भी है, हायर सेकेंडरी का अध्यापक है। और फिर हाजी अमीरुल हुजाज है, हाजी इब्राहिम साहब, हर साल हज को ले जाते लोगों को।
ہمارے سیکرٹری بھی ہیں. مولانا عبدالحکیم صاحب آپ کے شیخ الحدیث ہیں. جی جی جی. وہ بھی کیرلا سے ہے ماشاءاللہ الحمدللہ. تو یہ نوجوان کمیٹی کی تمام لوگ مل کے ایک سفر مہاراشٹر کے صرف 3-4 دن کے لیے کرنے کا ارادہ کیا. ہمارے پرانی دوست ہے، تقریباً 20-25 سال سے ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں، مولانا ناصر سعید برکاتی صاحب. ان سے عرض کیا آپ اس کا ایک روٹ بنائیے گا. اس میں تو جامع امام محمد رضا کے لیے 2 منٹ 3 منٹ نکالنا بہت ضروری ہے. اس ادارے سے ہمارے تعلق بھی ایسے ہی 30-35 سال سے بے شک بے شک. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. ڈاکٹر عبدالحکیم ازہری صاحب قبلہ. مفتی ابراہیم مقبولی صاحب وہ ہمارے پیر بھائی ہیں. برکات سے حاجی امین میاں کے مرید بھی ہے، خلیفہ بھی ہے. جب ان کو خلیفہ بنایا ہم اس وہاں موجود تھے اور کافی سالوں کی تعلق ہے. ہمیشہ کیرلا وزٹ کرتے ہیں اور ہم یہاں آتے ہیں. اور مفتی عبدالرحیم صاحب بھی ایسے ہی اس زمانے سے ہمارے تعلق ہیں. اور ان کے چھوٹے بھائی ہمارے مرکز میں پڑھے بھی ہیں، نزار صاحب ہیں، نزار ثقافی صاحب. اور یہاں کے پڑھے ہوئے بچے بھی ہمارے پاس آ کے پڑھے ہیں. بنوار سے زین العابدین، گیر صفا سے ذوالفقار اور دیگر بنوار سے ایک نور الدین کے بھائی جو ذوالفقار صاحب. ماشاءاللہ شافی علاقے میں ایسے ایک ادارہ اہل سنت کی سب سے پہلے ہم یہ جامع امام احمد رضا کو دیکھا. اس کے بعد مونگن میں کئی جگہوں پہ ہمارے دورہ ہوا اور انشاءاللہ ہمیں اہل سنت والجماعت کے نام سے مسلک شافعی کو بہت مضبوط بنانا. سبحان اللہ سبحان اللہ. کچھ لوگ شافعی کے نام سے بد عقیدے والے اپنے آپ کو شافعی بولتے ہیں، حقیقت میں وہ شافعی نہیں ہے. بے شک بے شک. جیسے کہ کیرلا میں جو لوگ فجر نماز میں قنوت نہیں پڑھتے ہیں وہ حنفی بولتے ہیں، وہ حنفی نہیں ہے، وہ ہے. ہم اس کا نام نہیں لانا چاہتے. تو عقیدہ اہل سنت والجماعت مسلک حنفی، شافعی، حنبلی، مالکی، چاروں مسلک کے لوگ عقیدہ اہل سنت والجماعت. یہ کوکن کے علاقہ اس کو ملبار کہتے ہیں. کوہ معنی ملا، کن کا معنی بار. تو ملبار یہاں کے رہنے والے مچھی کھاتے ہیں، مسلک شافعی ہے، گرفت جاتے ہیں، بیوی بچوں کو گھر میں چھوڑتے ہیں اور پہاڑ میں رہتے ہیں. یہ سب کیرلا اور اس علاقے میں برابر. الحمدللہ یہاں شافعی علماؤں کی کمی کی وجہ سے دیگر لوگ اس کے اندر آ کے ان کی عقیدے میں تبدیلی لانے کی کوشش جب کیا اس کو بچانے کے لیے ماشاءاللہ یہ ادارہ بن گیا. اس کا خدمات بھی ماشاءاللہ اس طرح بہت اچھے پیمانے پہ چلتے آ رہا ہے. حاجی اسماعیل جانی صاحب اللہ تعالیٰ ان کے قبروں کو منور فرمائے. اور جو لوگ اس ادارے کے لیے شروع میں کام کیے ہیں، جو گزر گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو قبروں کو روشن فرمائے. جو لوگ زندہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت اور سلامتی، تقویٰ، پرہیزگاری کے ساتھ اس ادارے کو آگے بڑھانے کے لیے توفیق فرمائے. ہم وقت زیادہ نہیں لیتا، ہمارے سامنے بھی کافی کچھ ہے. انشاءاللہ ہمارے نمائندے ایک کلمہ ہمارے شکیل صاحب آپ سے بات کرے گا. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. درود پڑھ کے ہم نے شکیل صاحب